أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، آج جب میں ویکنسی آپ کے سامنے لایا ہوں وہ ہے نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی، جی ہاں، جس کو ہم لوگ نام کرتے ہیں نادرا کے نام سے. جی ہاں، یہ ویکنسی ہے نادرا کی اور وزارت داخلہ کے تحت نادرا کے، تو آپ کو پتہ ہی ہے. اب نادرا میں کس چیز کی ویکنسی چاہیے؟ جو نادرا وہی ادارہ ہے جو نیسی وغیرہ ہمارے بناتا ہے، اور خاص طور پہ کراچی والوں، خاص طور پہ اورنگیت والوں کو بہت تنگ کرتا ہے. تو یہ اس میں ویکنسی آ گئی ہے. اب آپ خود شامل ہو سکتے ہیں اس میں. اور جی یہ دیکھیے ویکنسی ہے، تو یہ کس بیس پہ، یہ بھی میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. دیکھیے، اسسٹنٹ مینیجر مینجمنٹ ایسوسیٹس، چار پورٹس ہیں جس میں MBA MBA MSc، دیکھیے 2 سال کا تجربہ ہے، 4 سال کی ڈگری ہے، 35 سال کے اندر عمر، ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیے اس میں 5 سال کی رعایت بھی ہے آگے انہوں نے لکھا ہوا، تو یہ 35 کی بجائے 40 سال ہوگی، ٹھیک ہے. BBA ہے، بیچلر ڈگری ہے اگر آپ کے پاس، 2 سال کی ہے، 4 سال کی ٹیلی کام کی اور ایسی انجینئرنگ میں، تو 35 بلکہ 40 سال آپ کی عمر ہے، تو آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. 4 ویکنسیز ہیں جی یہ. اس کے بعد جی رجسٹریشن ایگزیکٹو 30 ویکنسیز ہیں، جی ہاں 30، اور انٹر ہے اور 6 سال کا کمپیوٹر کا سرٹیفکیٹ ہے، عمر 30 سال اور 5 سال رعایت تو شامل کریں گے تو 35 سال. جی اگر آپ کی عمر 35 سال کے اندر ہے، انٹر کیے ہوئے ہیں اور CIT یا کوئی بھی 6 منتھ کا کورس ہے آپ کا کمپیوٹر کا، تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں، 30 پوسٹ اویلیبل ہیں. اس کے بعد سیکیورٹی گارڈ ہے، یہ 16 پوسٹ ہے، میٹرک ہو یا مڈل ہو، 22 سے 38 سال عمر ہے اگر آپ سویلین ہیں، اور اگر آپ ریٹائرڈ ہیں فوجی تو 48 سال عمر ہوگی آپ کی. جی آرمی سے ہے، FC یا رینجر یا پولیس کہیں سے بھی ریٹائر ہیں تو 48 سال عمر آپ کا ایکسیپٹیبل ہے. اور جی لاسٹ ڈیٹ جو ہے اس کی وہ ہے 25 فروری 2019. طریقہ کار کیا ہوگا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ دیکھیے جی، یہ ہے CV اور کورنگ لیٹر، ٹھیک ہے. کورنگ لیٹر وغیرہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، جس میں آپ کا پورا نام، ولدیت، NIC، تعلیمی قابلیت، سب چیزیں، اور دستاویز کی نقول منسلک کیے بغیر. جی ہاں، کوئی بھی آپ نے اس اپلیکیشن کے ساتھ، اپلیکیشن آپ کو دکھاتا ہوں، کسی قسم کے کوئی ڈاکومنٹس اٹیچ نہیں کرنے ہیں، صحیح. اپلیکیشن میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی. جی یہ دیکھیے، یہ اپلیکیشن ہے، ڈپٹی ڈائریکٹر ہیومن ریسورسز مینجمنٹ نیشنل ڈیٹا بیس رجسٹریشن اتھارٹی، اسٹیٹ بینک آف پاکستان بلڈنگ، شاہراہ جمہوریہ، G52، اسلام آباد. جی اب دیکھیے کہ اس میں آپ لکھیں گے جہاں پہ اپنے پوسٹ، جس پوسٹ کے لیے، تینوں میں سے جس میں بھی آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں، باقی یہ ڈیٹیل آپ کی آئے گی، ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر یہاں ڈیٹ ڈلے گی، یہاں سگنیچر ہوگا جی. اور آپ کو اس کے بعد پھر کرنا کیا ہے جی، اور آپ کو کرنا یہ ہے کہ 25 تاریخ سے پہلے یہ فارم فل کر کے آپ کو جو ہے اس ایڈریس پہ سینڈ کر دینا ہے جی. اس ایڈریس پہ ڈاک کے ذریعے بھیج دیجیے، TCS ذریعے، کسی بھی ذریعے سے، کوئی بھی طریقے سے آپ اس کو یہاں پہ رجسٹرڈ کر دیجیے، ٹھیک ہے. اور ایڈریس دیکھیے، یہ تو لکھا ہے، ہر سال میں نے کورنگ لیٹر کے اوپر بھی یہ ایڈریس پورا لکھ دیا تاکہ پڑھنے میں آسانی ہو. تو یہ فارم فل کیجیے اور اس ایڈریس پہ 25 تاریخ سے پہلے بھیج دیجیے، اگر آپ ان کی کسی بھی ریکوائرمنٹ پہ پورا اترے. اور اگر آپ ابھی تک آپ نے میرے پیج کو سبسکرائب نہیں کیا، تو یہی نیچے لنک آ رہا ہے سبسکرائب کا، تو اس کے سبسکرائب کیجئے. اور اگر اس جاب کے بارے میں کوئی پریشانی ہے تو ہم کو ہمارے ہی پیج پہ کمنٹس کیجئے، اور جو بھی مسئلہ ہوگا انشاءاللہ میں آپ کا حل کرنے کی کوشش کروں گا. باقی شاپ کا ایڈریس تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جی ڈیسن کمپیوٹرز ہے، جوہر چوک اورنگی ٹاؤن کراچی میں، اور ڈیسن کمپیوٹرز ہی ہے غوثیہ چوک اورنگی ٹاؤن کراچی میں. تو آپ شاپ سے رابطہ کر کے یہ پیجز جو ہے یہ لے بھی سکتے ہیں دونوں میں سے کوئی بھی، اور ساتھ ہی ساتھ کوئی بھی پریشانی ہے تو اس کے بارے میں ڈسکس بھی کر سکتے ہیں کمنٹ باکس میں بھی. اور سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، اور ملیں گے جلدی کسی اور ویکنسی کے ساتھ. اللہ حافظ.